अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैज़ान। लाइए बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जॉन सैमसन जो कि बीबीसी के एक एंकर हैं, उन्होंने उनको एक नहायत अहम इंटरव्यू दिया है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अफगानिस्तान की सूरत हाल के हवाले से। और आप जानते हैं कि अफगानिस्तान की सूरत हाल पर चाहे वो शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन का इजलास हो, चाहे वो जनरल असम्बली UNO का इजलास जो हो रहा है बुनियादी तौर पर, वो भी बुनियादी तौर पर उसका जो एक फोकस है बुनियादी तौर पर एक तरह से रखा जा रहा है अफगानिस्तान की सूरत हाल के हवाले से, कि अफगानिस्तान की सूरत हाल है जो इस खिते में एक तरह से बहुत ज़्यादा अहमियत रखती है इस खिते के लिए, दूसरे जो इलाकाई ममालिक हैं उनके लिए भी, या दूसरे आलमी जो ममालिक हैं उनके लिए अफगानिस्तान की सूरत हाल एक लिहाज से बहुत ज़्यादा अहमियत रखती है। तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने इस हवाले से जो पाकिस्तान की पॉलिसी दर हकीकत उसका इजहार भी किया, जैसे कि वो पिछले इंटरव्यूज़ में भी करते रहे हैं। और बात करेंगे अफगानिस्तान की मौजूदा अब जो ग्राउंड रियलिटीज़ अब जो है वो अफगान तालिबान के अंदर या तालिबान की हुकूमत के दौरान वो क्या है, अब अफगानिस्तान है अब किस सूरत हाल या किस सिमत की तरफ अब जा रहा है, इसको डिस्कस करने की कोशिश करेंगे और एनालिसिस करेंगे कोशिश करेंगे। अगर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के इंटरव्यू की बात करें तो बुनियादी तौर पर उन्होंने इंटरव्यू दिया है और कहा है कि बुनियादी तौर पर वज़ीर आज़म ने कहा है कि वो अफ़गानिस्तान में इंसानी हकूक़ के एहतराम की यकीन दहानी कराएं, और ये कि अफ़गानिस्तान को ऐसे दहशतगर्दों को पनाह देने के लिए इस्तेमाल न किया जाए जो पाकिस्तान की सलामती के लिए ख़तरा बन सकते हैं, और अफ़गानिस्तान के अंदर एक शमूलियती हुकूमत जो है वो कायम हो, और वो अफ़गानिस्तान के अंदर इंसानी हकूक़ है उसकी एक तरह से पासदारी करें, या इंसानी हकूक़ के वाले से जो रिजर्वेशन या मगरबी ममालिक लगते हैं उनको एक तरह से ख़त्म करें बुनियादी तौर पर। ये एक तरह प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के ने अपना जो व्यू पॉइंट दिया बुनियादी तौर पर ये दिया। तो जॉन सैमसन ने इस बात को लेते हुए कहा कि अगर ये तीनों चीज़ें एक तरह से तालिबान कमी दूर कर देते हैं कि इंसानी हकूक़ के हवाले से, और फिर अफगानिस्तान ज़मीन दूसरे ममालिक के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना होने के हवाले से, और इसी तरह जो बुनियादी तौर पर जो पाकिस्तान की सलामती के हवाले से जो ख़तरा बन सकते हैं दहशतगर्द, उनकी एक तरह से रिजर्वेशन या दूर कर देते हैं, तो अफगान हुकूमत कि आप अब तालिबान की हुकूमत को तस्लीम कर लेंगे। तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान ये फ़ैसला हमसाया ममालिक के साथ मिलकर करेगा। और फिर वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान दीगर पड़ोसी रियासतों के साथ मिलकर इस बात पर फैसला करेगा कि तालिबान हुकूमत को बाज़ाब्ता तौर पर तस्लीम करना है या नहीं। फिर उन्होंने कहा कि तमाम पड़ोसी इकट्ठे होंगे और देखेंगे कि वो किस तरह आगे बढ़ते हैं या आगे बढ़ रहे हैं बुनियादी तौर पर। वज़ीर आज़म ने कहा कि इन्हें तस्लीम करना या नहीं ये एक इज्तिमाई फ़ैसला होगा, यानी तमाम खित्ते का। और फिर वज़ीर आज़म ने कहा कि मेरे ख़्याल में ख़वातीन के हवाले से जब सवाल पूछा गया है तो वज़ीर आज़म ने कहा कि मेरे ख़्याल में वो ख़वातीन को स्कूलों में जाने की इजाज़त दे देंगे। ये ख़्याल ही इस्लामी नहीं है कि ख़वातीन को तालीम में वो तालीम नहीं देनी चाहिए, इसका मज़हब से कोई भी ताल्लुक़ नहीं है। और फिर तालिबान की क़यादत का मौक़िफ़ है कि ख़वातीन के हकूक़ का एहतराम इस्लामी कानून के दायरे में किया जाएगा। तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा कि जॉन सैमसन को बताया कि इन्होंने यानी तालिबान ने इक़्तिदार में आने के बाद जो बयानात दिए हैं वो बहुत हौसला अफजा हैं। और फिर वज़ीर आज़म ने कहा कि तालिबान की शमूलियती हुकूमत ख़वातीन को काम करने, उनकी तालीम और आम मुआफ़ी से मुतल्लिक़ जो है वो बयानात को इस हवाले से कहा कि उनके इस तरह के बयानात वो मुस्बत अहमियत रखते हैं तालिबान की हुकूमतें ख़वातीन की शमूलियत के हवाले से। जब इनसे पूछा गया वज़ीर आज़म से कि वो तालिबान हुकूमत के अब तक के इक़दामात से मुतमईन है, तो वज़ीर आज़म ने कहा नफ़ी में जवाब देते हुए कहा कि वो सिर्फ तालिबान की अब तक सामने आने वाले बयानात को मुस्बत समझते हैं। फिर वो कहते हैं कि मैं ये नहीं कह सकता कि अब क्या होगा, दर हकीकत कोई भी बात नहीं कह सकता, और लेकिन हम उम्मीद और ये दुआ कर सकते हैं कि आखिरकार 40 बरस बाद अफ़गानिस्तान के अवाम को अमन और इस्तेहकाम जो वो मिलेगा। फिर उसके बाद जॉन सैमसन ने पूछा कि तालिबान रहनुमा तो कुछ और कहते हैं लेकिन जो लोग ज़मीन पर हैं वो इस तरह के अपने जो बयानात वो दोहराए, अपना सवाल वो दोहराया। वज़ीर आज़म ने कहा मैं इस पोजीशन में नहीं हूँ कि बताऊँ कि क्या होगा यानी अफ़गानिस्तान में आने वाले दिनों में, लेकिन मुझे पता है कि हम क्या चाहते हैं कि वो हो। अगर वो अपनी की गई बातों पर कायम रहते हैं तो ये एक नया आगाज़ होगा अफ़गानिस्तान की सूरत हाल के हवाले से। और इसी तरह वज़ीर आज़म ने कहा कि अब हमारी जो हमें 3 तरह की रिजर्वेशन अफ़गानिस्तान से, एक तो 3 तरह के दहशतगर्द जो कि दाइश है जो हज़ारा और शिया बरादरी को टारगेट बनाती है बलोचिस्तान के अंदर, और इसी तरह जो बुनियादी तौर पर टारगेट बना दी है बुनियादी तौर पर अफगानिस्तान से TTP जो बुनियादी तौर पर दहशतगर्दी करती है पाकिस्तान के अंदर, और तीसरा जो बलोच लिबरेशन आर्मी है बुनियादी तौर पर उसके जो करिंदे हैं वो दर हकीकत इलाकाई एक तरह से दहशतगर्दी का मुवज्जह बनते हैं जो कि अफगान सरजमीन को इस्तेमाल करते हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़।
پرائم منسٹر عمران خان نے کہا ہمیں بنیادی طور پر طالبان کو مزید وقت دینا ہوگا، اس بارے میں کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا کہ طالبان کی حکومت کے آئندہ آنے والی حکومت کے حوالے سے۔ اور وزیر اعظم نے اپنی تشویش کا اظہار کیا اگر عالمی برادری بنیادی طور پر افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم کرنے کے حوالے سے اور جو مختلف معاملات ہیں اس کو چلانے کے حوالے سے طالبان کے ساتھ کوپریشن بنیادی طور پر نہیں کرتی تو بنیادی طور پر ایک طرح سے خانہ جنگی کا یہ ملک جو ہے وہ بنیادی طور پر شکار ہو سکتا ہے۔ یہ تو ویورز پرائم منسٹر عمران خان کا انٹرویو جو بنیادی طور پر ہم نے ڈسکس کر لیا، ساتھ ہی میں آپ کو وہ کچھ نئی جو ایک طرح سے پیش رفت ہوئی ہے افغانستان کے اندر طالبان کی حکومت کے حوالے سے، اس کے حوالے سے ہم بات کر لیتے ہیں اور پھر اس کے ساتھ ہی اس کو انالیسس کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ بنیادی طور پر جو افغان طالبان کے ترجمان ہیں ذبیح اللہ مجاد، انہوں نے بنیادی طور پر افغانستان کے معاملے پر کہا ہے کہ بنیادی طور پر ایک نئی کابینہ میں جو ہے وہ اضافہ کیا، اور کابینہ میں جو اضافہ کیا وہ مختلف وزارتوں کے حوالے سے جو ان کے نائبین ہیں یا دوسرے عہدے ہیں جو ریلیٹڈ جو اہمیت رکھتے ہیں تو ان میں ایک طرح سے اضافہ کیا ہے، اور انہوں نے ایران اور پاکستان کی افغانستان کے معاملات کے اندر مداخلت کو مکمل طور پر رد کر دیا جو ایک طرح سے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ بنیادی طور پر ہم ان فریقین کی اس طرح ہمارے ساتھ کا تعاون جو درحقیقت ہمارے لیے اہمیت رکھتا ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ سفارتی سطح پر ایسے ادارے ہیں جو چاہتے ہیں کہ افغانستان میں امن قائم ہو اور وہ اس حق میں نہیں ہے کہ ہمارے داخلی کاموں میں مداخلت کریں یا داخلی سطح پر رکاوٹیں پیدا کریں، بلکہ یہ ممالک خیر خواہی کا اظہار کرتے ہیں، ان کے خیر خواہی کے مشورے کو وہ ان کے جو مشورے ہیں بنیادی طور پر ان کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ اب اس کے ساتھ ہی تیسری چیز ایک اور نوٹ کر لیجئے کہ بنیادی طور پر اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کا 76واں اجلاس جو ہے جاری ہے، تو بنیادی طور پر طالبان کے جو وزیر خارجہ امیر خان متقی انہوں نے ایک خط لکھا ہے اقوام متحدہ کو، جس میں کہا گیا کہ طالبان کی اس میں جو ہے ایک طرح سے ان کو ایک خطاب کرنے کا موقع دیا جائے، اور طالبان نے اپنے سفیر سہیل شاہین جو دوحہ قطر کے اندر موجود ہیں ان کو وہاں پر اپنا سفیر بھی ایک طرح سے متعین یا مقرر کر دیا ہے کہ بنیادی طور پر وہ خطاب کر سکے۔ اس حوالے سے 9 رکنی کمیٹی جو بنیادی طور پر اقوام متحدہ نے بنا دی ہے اس حوالے سے، تو یہ کمیٹی بن سکے گی یا نہیں، اس طرح سے اب انالیسس کر لیتے ہیں۔ آپ نے ویورز پرائم منسٹر عمران خان کے بیانات کے حوالے سے پورا بیان سنا، تو وزیر اعظم کا بیان جو ہے ایک طرح سے آپ نے اس چیز کو نوٹ کیا ہوگا کہ پرائم منسٹر عمران خان در حقیقت یہ کہنا چاہ رہے ہیں افغانستان کی حکومت کو تسلیم کرنے کے حوالے سے کہ بنیادی طور پر پاکستان جو بنیادی طور پر چاہتا ہے کہ افغانستان کے اندر امن ہو، اور پاکستان کی جو ریزرویشن ہے ان کو بھی بیان کیا، اور پھر پرائم منسٹر عمران خان تذبذب کا شکار یا ایک طرح سے پیچھے ایک دم ہٹاتے ہوئے کہتے ہیں کہ بنیادی طور پر افغانستان کے اندر طالبان اگر میری ان ریزرویشنز کو بھی اگر دور کر دے تو بنیادی طور پر ہم علاقائی ممالک کو ساتھ ملا کر افغانستان کو تسلیم کرنے کے حوالے سے کوئی اہم قدم وہ ہے یا نہایت اہم قدم جو وہ اٹھائیں گے، کیونکہ بنیادی طور پر پاکستان کا اس حوالے سے معاملہ یہ ہے کہ اگر طالبان کی حکومت کو تسلیم پاکستان ایک یک طرفہ طور پر کرتا ہے تو بنیادی طور پر یہ ایک قدم اس لحاظ سے پاکستان کے لیے ایک طرح سے نقصان کا باعث بھی ایک طرح سے ہو سکتا ہے کہ مغربی ممالک پھر جو بنیادی طور پر جب اگر افغانستان کے اندر سے یا افغانستان کی سرزمین ایک دفعہ بھی استعمال ہوتی ہے تو اس میں ایک طرح سے وہ پاکستان کو بھی ایک طرح سے ذمہ دار ٹھہرائیں گے، اور پاکستان کا ریزرویشن اس لحاظ سے بھی بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے کہ پاکستان نے امریکہ کو اڈے نہیں دیے ہیں اور امریکہ کو اس کی شدید تشویش ہے، اور اسی لیے بنیادی طور پر نیوزی لینڈ اور انگلینڈ کی ٹیم جو بنیادی طور پر پاکستان کا دورہ کرنے کے سیریز جو بنیادی طور پر یہاں کھیلنی تھی بنیادی طور پر وہ ملتوی کر دی گئی۔ اس کی بنیادی وجہ یہی تھی کہ بنیادی طور پر امریکہ نے اپنے اثر و رسوخ کو استعمال کرتے ہوئے 5 آئیز کے نام سے ان کا ایک جو ہے ہم کہہ سکتے ہیں بنیادی طور پر ایک عسکری جو اتحاد ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے بنیادی طور پر پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے عالمی برادری میں پاکستان کے امن عمل کے حوالے سے کوشش کو ناکام ثابت کرنے کے لیے ایک طرح سے اس کی یہ کوشش ہے۔ تو بنیادی طور پر اس طرح کے جو مفادات ہیں پاکستان ان تمام سینیریو کو سامنے رکھتے ہوئے کوئی ایسا اقدام کرنا نہیں چاہتا۔ پاکستان چاہتا ہے کہ چین اور روس جیسے دوسرے ممالک کے ساتھ اور دوسرے ممالک ایشیائی ممالک کو انگیج کرتے ہوئے بنیادی طور پر طالبان کی حکومت کو تسلیم کرے۔ اگر ہم یہ بات کو اس چیز کو دیکھیں کہ طالبان کی حکومت کو تسلیم کیا جانا چاہیے تو بنیادی طور پر طالبان نے امریکہ کے ساتھ معاہدہ کر کے بنیادی طور پر 29 فروری 2020 کو بنیادی طور پر اس چیز کا ثابت کر دیا تھا کہ امریکہ نے تسلیم کر لیا افغان طالبان ہی افغانستان کے صحیح سٹیک ہولڈرز ہیں یا اس کے نمائندہ ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ طالبان نے بنیادی طور پر پورے افغانستان کے اندر بغیر کسی خانہ جنگی کے پورے افغانستان پر قبضہ کر لیا، جو اس بات کی تمام نشاندہی تھی کہ ایک معاہدہ کر کے جب
तालिबान को तस्लीम कर लिया या उनके इस अफ़गानिस्तान के सही स्टेक होल्डर होने के हवाले से जो है तस्लीम कर लिया अमेरिका ने दोहा के अंदर, तो और साथ ही अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान ने बग़ैर किसी खाना जंगी के कब्ज़ा कर लिया, तो बुनियादी तौर पर उनको अमेरिका का एक तरह से सरकारी जो एक एतमाद भी हासिल हो गया था, और बुनियादी तौर पर जो अफ़गान अवाम है उनको उनके नुमाइंदा होने की हैसियत से एक तरह से मुकाम जो बुनियादी तौर पर बग़ैर किसी खाना जंगी के वो भी हासिल हो गया था। अब अमेरिका जो बुनियादी तौर पर मुनाफ़िक़त का मुज़ाहिरा अब किए चला जा रहा है कि तालिबान को अब ये तमाम मामलात करने के बाद, और साथ ही तालिबान उसने जो दोहा के अंदर जो मुआहिदा हुआ था उसमें अशरफ गनी की इंतज़ामिया को उसने शामिल नहीं किया था, बुनियादी तौर पर जो इस चीज़ का इजहार था कि दर हकीकत वो अवाम की सही नुमाइंदा हुकूमत नहीं है बल्कि एक कठपुतली हुकूमत है। अब अगर इन तमाम मामलात को सामने रखेंगे तो बुनियादी तौर पर अगर हम एनालिसिस करने की कोशिश करें तो मगरबी ममालिक जो बुनियादी तौर पर इस खित्ते के अंदर, खासकर अफगानिस्तान के खित्ते के अंदर दर हकीकत वो नहीं चाहते कि अमन हो। बुनियादी तौर पर ये खित्ता है जिसे हम कहते हैं अनस्टेबल ही बुनियादी तौर पर रहे, ताकि जो है सी पैक या दूसरे खित्ते के दूसरे माशी मामलात हो सकते हैं बुनियादी तौर पर वो उसका एक तरह से शिकार रहें, और जो इन ममालिक की कनेक्टिविटी हो सकती है माशी लिहाज से उसको दर हकीकत ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान पहुँचाया जाए। और अमेरिका इसीलिए अफगानिस्तान के अंदर तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करने के हवाले से बिल्कुल भी तैयार नहीं है। अगर तालिबान की बात करें तो तालिबान बुनियादी तौर पर अपनी अफगानिस्तान के अंदर बहुत से ऐसे इक़दाम किए हैं जिनसे इस चीज़ का इजहार होता है कि बुनियादी तौर पर उनकी जो पॉलिसियाँ बुनियादी तौर पर एक खुले दिल रखने वाले अफराद की जो दर हकीकत पॉलिसियाँ हैं। अगर हम देखें तो तालिबान बुनियादी तौर पर इंसानी हकूक़ के हवाले से ही अगर बात कर लें तो उन्होंने बहुत फ्री स्पेस दी है ख़वातीन को, जो स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ और या इंजीनियर्स या जितने भी मीडिया हाउसेज़ हैं उनमें काम करने की मुकम्मल तौर पर इजाज़त दे दी है। और साथ ही दूसरी रिजर्वेशन तालिबान ने हमेशा कहा है कि आप अफगानिस्तान की सरजमीन है बुनियादी तौर पर किसी भी मुल्क के ख़िलाफ़ जो है इस्तेमाल नहीं होगी और ना ही करने दी जाएगी। और वो बुनियादी तौर पर ये भी कहते हैं कि हम जो बुनियादी तौर पर, क्योंकि तालिबान बुनियादी तौर पर अब तालिबान का ये मामला ये है कि वो चाहते हैं कि अफगानिस्तान के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा तालिबान की हुकूमत को तस्लीम किया जाए, और साथ ही साथ जो बुनियादी तौर पर वो जो उनके असासे मुंजमद किए हैं $9.5 अरब के, अमेरिका ने बुनियादी तौर पर उनको जो है रिलीज़ किया जाए। और साथ ही बुनियादी तौर पर जो IMF है उन्होंने तकरीबन $44 करोड़ के करीब जो बुनियादी तौर पर तालिबान के जो फंड्स थे बुनियादी तौर पर उसको भी रोक लिया है। तालिबान चाहते हैं उनको भी रिलीज़ किया जाए। तो इस तरह के इंसानी हकूक़ तालिबान की हुकूमत के हवाले से इस तरह के जो इक़दाम जो आलमी मालियाती अदारों की तरफ से बुनियादी तौर पर लिए जा रहे हैं, बुनियादी तौर पर अगर अफ़गानिस्तान के अंदर माशी हालात को देखें तो बुनियादी तौर पर उनके लिए ये एक तरह से बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं। लेकिन तालिबान चाहते हैं कि अफ़गानिस्तान के ममालिक को ज़्यादा से ज़्यादा तस्लीम किया जाए। साथ ही हिकमतुल्लाह यार ने नहायत ही अहम जो वज़ीर आज़म है साहब का अफ़गानिस्तान, उन्होंने इंटरव्यू दिया, उन्होंने कहा है बुनियादी तौर पर अफ़गानिस्तान को वो भी अफ़गान हुकूमत का हिस्सा है। उन्होंने कहा कि अफ़गान कबीना है जो है वो अफ़गानिस्तान की 100 साल तारीख में सबसे बेहतरीन कबीना है। और जो बुनियादी तौर पर अफ़गानिस्तान के अंदर जो तालिबान हैं बुनियादी तौर पर उन्होंने बहुत ज़्यादा हकूक़ दिए हैं सोसाइटी के तमाम अफ्रीकन को, और वैसे भी जो बुरी कबीना है अफ़गानिस्तान की, और जो आइंदा एक बाज़ाब्ता हुकूमत होगी बुनियादी तौर पर अभी उसका ऐलान नहीं किया गया। बुनियादी तौर पर ये एक बुरी कबीना है। और साथ ही उन्होंने तालिबान को मशवरा दिया है कि वो दूसरे ममालिक को अपने तस्लीम करने के हवाले से बुनियादी तौर पर ज़्यादा ज़ोर न दे, कि बुनियादी तौर पर उन्हें चाहिए कि बुनियादी तौर पर वो अफ़गान साहबान जो बुनियादी तौर पर यहाँ से अफ़गानिस्तान का पैसा चुरा कर जैसे अशरफ गनी और अमरुल्लाह साले नायब सदर ले गए थे बुनियादी तौर पर, उनको चाहिए कि दूसरे ममालिक जिन्होंने उन्होंने बना दे रखी है उनको चाहिए कि पहले उनको वो इनके हवाले करे बुनियादी ताकि उन्हें कानून के दायरे के अंदर रहते हुए वो है सज़ा दी जा सके कि मुल्क की लूटी हुई दौलत वो लेकर यहाँ से चले गए। और साथ ही उन्होंने तंबीह की बुनियादी तौर पर अगर जो बुनियादी तौर पर अगर आप दूसरे ममालिक को बुनियादी तौर पर सफारत खोने की इजाज़त देते हैं तो मगरबी ममालिक बुनियादी तौर पर आपके सफारत खाने को जासूसी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं एक तरीके से। तो आपको इस तरह से जो है वो तेज़ी नहीं दिखानी चाहिए, तेज़ी नहीं करनी चाहिए, बल्कि मामलात को आहिस्ता आहिस्ता देखते और समझते हुए एनालिसिस करते हुए बुनियादी तौर पर मामलात को आगे बढ़ाना या चलाना चाहिए। ये हिकमतुल्लाह यार जो बुनियादी तौर पर उन्होंने एक तरह से इंटरव्यू दिया पाकिस्तानी ही न्यूज़ चैनल को, बुनियादी तौर पर उनकी बातें इस लिहाज से बहुत ज़्यादा अहमियत रखती है कि वो दर हकीकत हिज़्ब इस्लामी के लीडर हैं और तालिबान के एक इत्तेहादी के तौर पर मौजूद हैं। और इस बात से इस चीज़ का भी इशारा होता है कि बुनियादी तौर पर तालिबान के अंदर मुकम्मल तौर पर एतमाद की जो फ़िज़ा है वो मुकम्मल कायम है, और किसी ग्रुप में कोई भी एक तरह से खाना जंगी जो एक तरह से एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो मीडिया में प्रोपोगेंडा किया गया इंडिया की तरफ से बुनियादी तौर पर इस तरह की कोई भी सूरत हाल नहीं है। अब तालिबान का मामला ये है कि तालिबान चाहते हैं कि बुनियादी तौर पर अफ़गानिस्तान के अंदर जो है जो उसके माली
مالی مفادات ہیں یا جتنے بھی انٹرنیشنل ادارے ہیں اس کے مالی اس کے جو مالی اثاثے ہیں اس کو ریلیز کریں، اور ساتھ ہی تسلیم کرنے کے حوالے سے وہ چاہتے ہیں کہ تاکہ جب سفارتی تعلقات قائم ہو گئے تو بنیادی طور پر زیادہ زیادہ سرمایہ کاری آئے گی، اور امریکہ بنیادی طور پر یا یورپی ممالک اس حوالے سے جو ہے وہ تذبذب کا شکار بالکل بھی نہیں ہے، ان کی ایک اپنی پالیسی ہے، اس کو لے کر وہ چلتے ہیں، اور اسلامی نظریات کے حوالے سے ان کی مکمل کیٹرن کلیئر پالیسی ہے کہ بنیادی طور پر جو ان کی بنیادی طور پر اقدار ہیں یورپ کی بنیادی طور پر وہ بنیادی طور پر یہاں پر افغانستان کے اندر ایک طرح سے وہ نافذ کرنا چاہتے ہیں، یا وہ ایک طرح اس کو ایک طرح سے افغانستان کے اندر ایک طرح کے کہہ سکتے ہیں ہم ایک طرح سے اس کو دھونس کے ذریعے جمانا چاہتے ہیں۔ تو طالبان بنیادی طور پر یورپی اقدار کے مقابلے میں اسلامی اقدار کو بنیادی طور پر تسلیم کرنے کمپرومائز کرنے کے لیے کمپرومائز کرنے کے حوالے سے کبھی بھی تیار نہیں ہوں گے۔ تو مغربی ممالک اس لیے تذبذب کا شکار بالکل بھی نہیں ہے، وہ چاہتے ہیں کہ ان اقدار کو نافذ کیا جائے تب ہی بنیادی سفارتی تعلقات قائم کیے جائیں۔ اگر کیونکہ افغانستان کے اندر طالبان کی حکومت کو تسلیم کیا جاتا ہے تو اس کے ساتھ ہی سفارتی تعلقات قائم ہوتے ہیں، تو بنیادی طور پر دوسرے ممالک کے سفارتی تعلقات جب قائم ہو گئے تو پورا سفارت خانہ جب آئے گا یہاں پہ ایک طرح سے اپنا انفراسٹرکچر جو ہے وہ ڈیولپ کرنے کے ساتھ جو ہے ملک کے جو دوسرے ممالک ہیں ان کے جو سرمایہ دار ہیں بنیادی طور پر یہاں پہ سرمایہ کرنے کے لیے آئیں گے، تو افغانستان کے ایک طرح سے جو ہے بیرونی دنیا سے جو ہے وہ رابطے بحال ہو جائیں گے، افغانستان کے اندر ایک طرح سے دولت جو ہے وہ کسی نہ کسی انداز سے بہرحال آنا شروع ہو جائے گی، جس سے اکانومی ہے جو طالبان کی وہ ایک طرح سے اٹھنا شروع ہو جائے گی۔ تو بنیادی طور پر یہ ایک طرح سے یورپی ممالک چاہتے ہیں کہ مکمل طور پر طالبان کو تسلیم نہ کیا جائے جب تک کہ وہ اپنے مفادات کو جو ایک طرح سے تسلیم نہیں کرتے۔ اب چین اور روس کی بات کریں تو بنیادی طور پر وہ بھی بنیادی طور پر ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں امریکہ کے دباؤ کا بنیادی طور پر شکار ہیں، کیونکہ ان کی بھی اقدار بنیادی طور پر لیبرل اور سیکولر کے حوالے سے ان کی بنیادی طور پر اقدار ایک ہی ہیں، لیکن ان کی جو ریزرویشن ہے چاہے وہ فرانس کی ہو، روس کی ہو، اور سنکیانگ کے حوالے سے چاہے وہ چین کی ہو یا سینٹرل ایشیائی ممالک کے حوالے سے روس کی ہو، تو بنیادی طور پر طالبان کو اس حوالے سے یقین دہانی کروا دی، اور پاکستان چین ایران کے حوالے سے بھی انہوں نے اس حوالے سے مکمل یقین دہانی کروا دی ہے کہ افغان سرزمین کسی بھی خطے کے خلاف جو ہے استعمال نہیں ہوگی۔ تو بنیادی طور پر اس طرح افغانستان کے طالبان کے حوالے سے جو ہے آئندہ دنوں میں اس حوالے سے پیش رفت کا ہم ایک طرح سے امید ظاہر کر سکتے ہیں کہ جو چین، روس اور پاکستان ایک طرح سے انگیج کر رہے ہیں خطے کو ایک حوالے سے، تو آئندہ آنے والے دنوں میں طالبان کی حکومت کو جو ہے وہ تسلیم کیا جائے گا۔ اور لیکن اس کے ساتھ یہ چیز اس کے ساتھ بھی نتھی کی جائے گی کہ طالبان جو بنیادی طور پر وہ افغانستان کے جو مختلف اقلیتیں ہیں، اقلیتیں نہیں ہم کہیں گے جتنے بھی اقوام ہیں ان کو حکومت میں شامل کریں، چاہے وہ ازبک ہوں سے جو کہ 20% آبادی ہے افغانستان کی، چاہے وہ تاجک جو 20% ہے، ازبک جو 10% ہے، اسی طرح ہزارہ اور بلوچی جو بنیادی طور پر، اور اسی لیے جو پاکستان ان ممالک کو انگیج کر رہا ہے تاجکستان کو، ازبکستان، سینٹرل ایشیا ممالک کو، تاکہ وہ ان ممالک کو جو ان ممالک کی ریزرویشن ہے کہ دوسری اقوام کو افغانستان کے حکومت کے اندر جو ہے وہ شامل کیا جائے، پاکستان اس کو دور کرنے کے حوالے سے ایک مجموعی پالیسی بنا رہا ہے۔ اس حوالے سے پاکستان جو ہے مذاکرات بھی کر رہا ہے، جس کا وزیر اعظم عمران خان جو ہے اپنے اکثر انٹرویوز میں وہ ذکر بھی کرتے رہتے ہیں کہ پاکستان انگیج کر رہا ہے ان ممالک کو، اور جیسے ہی یہ ممالک کسی حد میں نتیجے تک پہنچتے تو پاکستان تسلیم کرنے کے حوالے سے اپنا ایک طرح سے باضابطہ اعلان یا تمام ممالک کی طرف سے ایک مشترکہ اعلان جو وہی متوقع ہو سکتا ہے۔ لیکن مغربی ممالک اس حوالے سے مکمل کٹ اینڈ کلیئر ہیں کہ در حقیقت وہ افغانستان کو حکومت کو کسی بھی قیمت پر تسلیم نہیں کریں گے، اور اگر ہم یہ سینٹرل ایشیا ممالک کو یا جنوبی ایشیا ممالک کو دیکھیں تو وہ بنیادی طور پر اپنے مفادات کو جو ان کی ریزرویشن ہے ان کو طالبان کی طرف سے یقین دہانی کے بعد اس خطے میں اپنے معاشی مفادات کو دیکھتے ہوئے، سی پیک کو دیکھتے ہوئے، اور افغانستان کے اندر سے ایک پورا جس معاشی کنیکٹیویٹی ہے اس کو دیکھتے ہوئے بنیادی طور پر طالبان کی حکومت کو تسلیم کرنے کے حوالے سے کسی مثبت پیش رفت کا وہ اظہار بھی کر سکتے ہیں۔ تو بنیادی طور پر پاکستان جو بنیادی طور پر اپنا مکمل ایک بھرپور کردار جو ہے بنیادی طور پر ادا کر رہا ہے، لیکن اگر بات کریں کہ افغانستان کے معاملے پر اقوام متحدہ کے اندر بنیادی طور پر طالبان کی حکومت کے حوالے سے ان کی اظہار رائے جنرل اسمبلی کے اجلاس میں، تو بنیادی طور پر یہ ایک بہت ہی مشکل ترین چیز ہوگی کہ بنیادی طور پر ان کو اجازت دی جائے۔ اگر یہ اجازت دی جاتی ہے تو بنیادی طور پر یہ پوری دنیا کے ممالک کے لیے ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں ان کو ایک طرح سے ایک ایسی فضا ہوگی در حقیقت جو ایک طرح سے یہ کہا جا سکے گا کہ در حقیقت ان کے لیے عالمی جو ریاستیں ہیں ان کے لیے ایک تھوڑا سی افغانستان
افغانستان کو قبول کرنے کے حوالے سے تھوڑا سا دروازہ کھول دیا گیا ہے. تو در حقیقت یہ امریکہ اپنا پورا انفلوئنس جو استعمال کرتے ہوئے در حقیقت یا مغربی ممالک اس چیز کو جو ایک طرح سے تسلیم نہیں کریں گے یا ان کو تقریر کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. کو بنیادی طور پر ایک طرح سے یہ اس طرح ہی معاملہ ہوگا کہ در حقیقت وہ بنیادی طور پر کہ طالبان بنیادی طور پر ایک طرح سے ان کے لیے مغربی میڈیا کا یا مغربی ذرائع ابلاغ کا یا مغربی ممالک کا ایک طرح سے دروازہ کھل جائے گا, یا پورے اقوام متحدہ کے اندر جتنے بھی اقوام بنیادی طور پر اقوام ہیں یا افراد ہیں یا ریاست کے نمائندے ہیں ان کے لیے یا ان کے ساتھ بات چیت کے حوالے سے دروازے کھل جائیں گے بنیادی طور پر. اور امریکہ چاہے گا بنیادی طور پر اشرف غنی کی انتظامیہ کے جو سابق جو امریکہ کے اندر سفیر ہیں, جو اقوام متحدہ کے اندر جو اسحاق ان کا نام ہے اسحاق زئی, تو انہی کو بنیادی طور پر ایک طرح سے فری کے طور پر تسلیم جو ہے وہاں پر خطاب کرنے کی اجازت دی جائے. جو در حقیقت طالبان کے ساتھ کیے گئے جو تمام معاہدے ہیں امریکہ کے بنیادی طور پر ان کی صریحاً جو ہے وہ خلاف ورزی ہوگی. تو ان تمام باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے آپ انالیسس کر سکتے ہیں, یا انالیسس کرنے کے حوالے سے ایک طرح سے ہم کوشش کر سکتے ہیں کہ بنیادی طور پر طالبان کی حکومت کو تسلیم کرنے کے حوالے سے جو جنوبی ایشیائی ممالک ہیں وہ بھی تجزب کا شکار ہیں, اور جو مغربی ممالک ہیں وہ اس حوالے سے کٹا کلیئر ہیں کہ وہ بنیادی طور پر طالبان کی حکومت کو تبھی تسلیم کریں گے جب ان کی اقدار جو ہے وہ یہاں پر جسے ہم کہہ سکتے ہیں وہ تھوپ دی جائیں گی یا ایک طرح سے جو یہاں پر نافذ کر دی جائیں گی. تو بنیادی طور پر یہ ان کی طرف سے تو معاملہ جو ایک طرف سے نہ ہے, لیکن سینٹرل ایشیا جو جنوبی ایشیائی ممالک ہے وہ در حقیقت اس حوالے سے جو ہے اپنے معاملات کو انگیج کر رہے ہیں, لیکن در حقیقت کسی نہ کسی حد تک جو ہے تذبذب کا بھی شکار ہیں. تو میری آپ سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور بیل کا آئیکن ضرور دبائیں. آپ کا بہت بہت شکریہ.